सन 53 की तहरीक जो कादियानियों के खिलाफ चली, उसमें हजरत मौलाना अब्दुल हन्नान साहब रहमतुल्लाह अलैह ताजिक के थे और मदीना मुनव्वरा में पिछले साल हजरत का विसाल हुआ। हजरत अल्लामा अनवर शाह रहमतुल्लाह अलैह के शागिर्द थे। हजरों में जो लोग जानते हैं हाफिज रफी साहब, ये उनके दामाद भी हैं और उनको हदीस हैं। और मौलाना अब्दुल कदीर साहब दामत बरकातुहुल आलिया जो आजकल राजा बाजार में शेखुल हदीस हैं रावलपिंडी में, ये दोनों हजरात अल्लामा अनवर शाह कश्मीरी रहमतुल्लाह अलैह के शागिर्द में थे। इन्हें वहां से इस तहरीक के सिलसिले में हुकूमत ने गिरफ्तार किया और चूंकि पंजाब में साहिवाल जेल और मियाँ वाली जेल ये सख्त तरीन जेलें शुमार होती थी, इसलिए बड़े बड़े लीडरों को इन दो जगहों में से किसी एक जगह ले आते थे। तो इन दोनों हजरात को इस तहरीक के सिलसिले में साहिवाल जेल में मुंतकिल कर दिया गया। हमारे उकाड़ा में हजरत मौलाना हिफ्जुर रहमान सियोहारवी रहमतुल्लाह अलैह के साथियों में से एक बुजुर्ग थे मौलाना जियाउद्दीन साहब सियोहारवी रहमतुल्लाह अलैह। वो इसी दौर में कहीं पढ़ते रहे थे दारुल देवबंद में, और मौलाना अब्दुल हन्नान साहब रहमतुल्लाह से कोई एक आध सबक उन्होंने पढ़ा था। वो यहाँ ले उकाड़े में कि जी आप रिहाई के बाद उकाड़े रह जाए। मौलाना ने बड़े इश्तहारात शाये किए कि भी अल्लामा अनवर शाह के शागिर्द और हदीस के फन के माहिर वो तशरीफ ला रहे हैं। तो मेरे उस्ताद साहब जो दूसरे थे मौलाना अब्दुल जब्बार साहब खंडेलवी मुहद्दिस राजपूताना, जो मौलाना अताउल्लाह हनीफ के भी उस्ताद हैं, उन्होंने मुझे कहा कि भाई अनवर शाह के शागिर्द आ रहे हैं, अब जाना है वहां इश्तहार लेके उनसे सवालों का जवाब पूछना है। तो एक कद्दे आदम इश्तहार मुझे दिया गया। अब्दुल जलील शामरोदी ने बंबई से उसे शाया किया था। दुनिया भर के हनफियों को 10,000 रुपए नकद इनाम का खुला चैलेंज। अब वो इश्तहार लेकर मैं चला गया। हजरत मौलाना अब्दुल हन्नान साहब रहमतुल्लाह अलैह की तबीयत बड़ी बेतकल्लफ किस्म की थी। मैं जाकर बैठा, पहले हजरत का सर दबाने लगा, कुछ बातें इधर उधर की शुरू की और कोई आध घंटे के बाद इश्तहार निकालकर हजरत के सामने रख दिया कि हजरत ये जरा हमें समझाएं ये क्या लिखा है। हजरत ने ऊपर से सिर्फ उन्वान देखा और फरमाया कि मौलाना अब्दुल कदीर साहब से ये बात करो इसे। मैं उठा, मैं मौलाना के पास चला गया। मौलाना ने इश्तहार देखा और देखते ही फरमाने लगे कि दफा हो जाए यहाँ से, ये कहां से आ गया दिमाग जागने के लिए। मैंने देखा कि भाई ये पीटेंगे भी। मैं फिर उठा और मौलाना के पास आ गया, मौलाना अब्दुल हन्नान साहब के पास। मैंने कहा हजरत वो तो मारते हैं। उनसे बातें करता रहा, कहने लगे भाई मुझे कुछ तकलीफ है आज, मौलवी साहब आपको ये मसले समझाएंगे, मैं उन्हें क्या देता हूँ। मैंने कहा जी पहले आप कहें, वो अगर मुझे बुलाएंगे तो जाऊंगा वरना मैं नहीं जाता। तो मौलाना ने आवाज दी और फरमाया कि मौलवी साहब ये लड़का आ रहा है आपके पास, लड़का ज़हीन है, कुछ जुलाब देने की जरूरत है। बस फिर वो जुलाब या सुने मुझे लग गया। अब जब मैं गया तो मौलाना के कहने से हजरत ने ये इश्तहार लिया और पढ़ने लगे। मौलाना अब्दुल कदीर साहब दामत बरकातुहुल आलिया इश्तहार पढ़ रहे थे और मैं हजरत का चेहरा मुबारक पढ़ रहा। कभी तो पढ़ते पढ़ते मुस्कुरा देते, कभी गुस्से में आ जाते। बहरहाल उन्होंने इश्तहार सारा पढ़ा और पढ़कर रख दिया कि भाई ये एक धोखा है दीन में और कुछ भी नहीं। मैंने कहा हजरत दीन में धोखा हो ठीक है, लेकिन इतनी बात से हमें तो कोई समझ नहीं आता। हमें तो ये पता है कि हम 10,000 रुपया लेकर फिर रहे हैं और कोई एक पैसा हंसी हमसे ले सकता नहीं। इतने मजबूत सवाल है हमारे। उन्होंने फरमाया कि इसकी तो कोई सतर धोखे से खाली नहीं, लेकिन एक दो जो बड़े बड़े धोखे हैं वो तुम्हें मैं समझा देता हूँ। पहले मौलाना ने फरमाया कि देखो दीन को खेल तमाशा बनाना ये कतन गुनाह कबीरा है, ये बात याद रखो। अगर दीन का मसला इसलिए पूछा जाए कि मैंने उलमा को तंग करना है या उनका मजाक उड़ाना है, तो ऐसा आदमी जन्नत की खुशबू भी नहीं सूंघेगा जो 500 साल के रास्ते तक पहुंची है। और अगर इस नियत से दीन का मसला पूछा जाए कि मैंने इस पर अमल करना है और तस्लीम करना है,
تو اسی وقت اس کا نام جنتیوں میں لکھا جاتا ہے، اور جب وہ عمل کرے گا اس کا اجر اور مزید اللہ تبارک و تعالیٰ عطا فرمائیں گے۔ میں نے کہا حضرت میں تو سمجھنے کے لیے ہی آیا ہوں۔ تو حضرت نے فرمایا کہ پہلی بات تو یہ سمجھیں کہ یہ اشتہار لکھنے والا اگرچہ یہ کہتا ہے کہ میں اہل حدیث ہوں، لیکن حقیقت میں یہ کوئی منکر حدیث ہے، کیونکہ متواتر حدیث جس کو کوئی فرقہ ضعیف نہیں کہتا وہ یہ ہے البینۃ علی المدعی، کہ دلیل مدعی کے ذمہ ہوتی ہے۔ اب جتنے یہ اس میں مسائل لکھے ہیں ان سب میں مدعی یہ لوگ ہیں، رفع دین کرتے یہ ہیں، امام کے پیچھے فاتحہ پڑھتے یہ ہیں، اونچی آمین کہتے یہ ہیں۔ اب حدیث متواتر کے مطابق ان کے ذمہ دلیل ہے کہ یہ اس کی دلیل دیں کہ کس دلیل سے یہ ان کاموں کو سنت سمجھتے ہیں۔ لیکن انہوں نے سوال یہ لکھا ہے کہ آپ ایک حدیث صحیح صریح مرفوع غیر مجروح سے یہ ثابت کر دیں کہ حضرت نے رفع دین سے منع فرمایا ہو تو ہم 1000 روپیہ انعام دیں گے۔ مولانا نے مجھ سے پوچھا کہ جو فاتحہ ہے اس کا جھگڑا دو فرقوں سے ہے نا، فاتحہ لطوام والوں سے اور فاتحہ خلف الامام والوں سے۔ کہا جی ٹھیک ہے۔ تو مسکرا کر فرمانے لگے کہ فاتحہ میں بنیادی طور پر مسئلے بھی دو ہی ہیں، ایک مسئلہ توحید ہے، ایک مسئلہ تقلید ہے۔ فاتحہ لطوام والوں کو توحید اچھی نہیں لگتی، فاتحہ خلف الامام والوں کو تقلید اچھی نہیں لگتی، فاتحہ کو مانتا ہے ان میں سے کوئی بھی نہیں، اور شور سارا فاتحہ پر چل رہا ہے ان کا۔ تو مولانا نے فرمایا کہ اچھا اگر تمہارا مناظرہ کسی بریلوی سے ہو جائے جو فاتحہ لطوام کا قائل ہے تو فاتحہ وہ پڑھتا ہے تم نہیں پڑھتے نا؟ جی ہاں۔ اس سے تم کیا مطالبہ کرو گے؟ یہ مطالبہ کرو گے کوئی تم کھانے پر فاتحہ پڑھتے ہو اس کی حدیث دکھاؤ؟ جی بالکل۔ کہ اگر وہ تم سے یہ مطالبہ کرے کہ ایک حدیث صحیح صریح مرفوع غیر مجروح ایسی پیش کرو کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے خاص ایصال ثواب کی نیت سے کھانا سامنے رکھ کر فاتحہ پڑھنے سے منع فرمایا ہو تو ہم 50,000 روپے انعام دیں گے۔ تو آپ پیش کر سکتے ہیں ایسی کوئی حدیث؟ نہیں میں کیوں پیش کروں؟ جو پڑھتا ہے وہ پیش کرے نا۔ کہ پھر اسی اشتہار کو دیکھو، یہاں بھی تو یہی غلطی ہے نا سب سے بڑی۔ مدعی یہ ہیں اور مطالبہ ہم سے کرتے ہیں۔ وہ اگر یہ سوال بریلوی حضرات کریں تو تم اس سوال کو غلط سمجھتے ہو یا نہیں؟ میں نے کہا جی بالکل غلط سمجھتا ہوں۔ کہنے لگا اگر وہ غلط ہے تو یہ غلط کیوں نہیں؟ پھر فرمایا کہ دیکھو اذان میں رافضی کچھ کلمات انہوں نے بڑھا لیے ہیں، اب ہمیں تو یہ حق ہے کہ ان سے مطالبہ کریں کہ بھئی یہ جو کلمات آپ زیادہ کہتے ہیں یہ کیا نبی اقدس صلی اللہ تعالی علیہ وسلم یا کم از کم حضرت علی کرم اللہ تعالی وجہ کے زمانہ میں اذان میں ثابت کر سکتے ہو؟ چونکہ وہ یہ کہتے ہیں ان کے ذمہ ثبوت ہے البینۃ علی المدعی کہ وہ اس کا ثبوت دیں۔ اب انہیں پتہ ہے کہ ہم ثابت نہیں کر سکتے، اس لیے وہ اپنے جاہلوں کو قابو رکھنے کے لیے اگر یوں غلط سوال بنا دیں کہ ساری دنیا کے سنی مل کر ایک حدیث صحیح صریح مرفوع غیر مجروح ایسی پیش کر دیں کہ رسول اقدس صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اذان میں اشہد ان علی ولی اللہ کہنے سے منع فرمایا ہو تو ہم آپ کو 50,000 روپیہ دیں گے۔ تو کیا ایسی حدیث سنی سارے مل کر پیش کر سکتے ہیں؟ میں نے کہا جی نہیں۔ تو پھر شیعوں کی اذان صحیح ہے نا؟ کہ جی نہیں وہ تو غلط ہے۔ فرمایا جب یہ بات بالکل مسلمہ ہے کہ دلیل مدعی کے ذمہ ہوتی ہے تو اس کو اپنی دلیل دینی چاہیے تھی۔ اب اس نے اپنے گلے سے تو دلیل کا بوجھ اتار پھینکا اور دوسروں کو ختم کر رہا ہے کہ تم اس کے منع کی حدیث پیش کرو۔ اب میں چونکہ تھا تو غیر مقلد، میں بات غور سے سن رہا تھا لیکن ذہن میں سوچ یہ رہا تھا کہ آخر علامہ انور شاہ اندر کے شاگرد ہیں نا، یہ باتیں خوب بنائیں گے لیکن حدیث نہیں مجھے کوئی سنائے گا۔ باتیں دل میں یہی کہہ رہا تھا کہ آخر علامہ صاحب کے شاگرد ہیں، باتیں خوب بنائیں گے، 10 گھنٹے باتیں کرتے رہیں گے، بڑی چکنی چپڑی باتیں ہوں گی لیکن نہیں سنائیں گے تو اللہ کے نبی کی حدیث ہمیں نہیں سنائیں گے بس۔
یہ میرا ذہن تھا اس وقت۔ اس کے بعد حضرت نے فرمایا کہ پھر اس میں ایک دوسرا دھوکہ ہے جو اس سے بھی بڑا ہے، مدعی سے بھی دلیل کا مطالبہ تو ہو سکتا ہے لیکن دلیل خاص کا مطالبہ اس کی اجازت نہیں ہوتی۔ یہ دلیل خاص کا مطالبہ اصل میں کفار کا شیوا تھا۔ انبیاء علیہ السلام دنیا میں تشریف لاتے، ان کا دعویٰ تھا کہ ہم خدا کے نبی ہیں، ان کے ذمہ یہ بھی تھا کہ اپنے اس دعوے کو دلیل سے ثابت کریں۔ چنانچہ اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے ہاتھوں پر معجزات کا اظہار فرماتے تھے جو ان کی نبوت کے دلائل ہوتے تھے۔ اب جو منکرین تھے ان کا یہ کام تھا کہ یا تو اس کا معجزہ ہونا ختم کر دیں یا اس کو مان لیں یا ویسا کام کر کے دکھا دیں، لیکن وہ پھر فرمائشی معجزات شروع کر دیتے تھے کہ جی نہیں یہ چھوڑو، جب دیکھا کہ 2-4 معجزات آ گئے ہیں، لوگوں پر اثر ہونے لگا ہے، تو پھر فرمائشی معجزات شروع ہوتے نہیں جی یہ معجزہ نہیں، اس قسم کا معجزہ ہو، اس پہاڑ سے اتنی لمبی چوڑی اونٹنی نکلے، ایسی ہو، بچہ دے، یہ کرے وہ کرے۔ تو یہ فرمائشی معجزات کفار کا شیوا تھا۔ مولانا نے مسکراتے ہوئے فرمایا کہ آپ لوگ ابو حنیفہ کی تقلید کو تو شرک کہتے ہیں، ابو جہل کی تقلید کو آپ کیسے جائز کہتے ہیں؟ کیونکہ یہ طریقہ تو ابو جہل اور کفار کا تھا کہ جو معجزات حضرت نے دکھا دیے ان کو ختم کرنے کے لیے کوئی نئی فرمائش کر دی کہ نہیں جی یوں ہو جائے تو پھر دیکھا جائے گا، اب پچھلے معجزات ختم۔ پھر مولانا نے 2 مثالیں اس پر بھی اور بیان فرمائی کہ دیکھو ہم یہاں بیٹھے ہیں، ایک آدمی آ کر کہتا ہے کہ جی میں بڑا گناہ گار آدمی ہوں، جوانی گزر گئی گناہ میں، اب خیال آیا کہ چلو توبہ کر لیں اللہ کی بارگاہ میں، تو میں آپ کے ہاتھ پر توبہ کرتا ہوں اور آج سے میں نے نماز شروع کر دینی ہے، پابندی سے 5 نمازیں پڑھوں گا۔ تو ظاہر ہے کہ سارے سن کر خوش ہوں گے نا۔ وہ کہتا ہے کہ ایک میری شرط ہے ساتھ، وہ کیا کہ 5 نمازوں کے اوقات اور 5 نمازوں کی رکعتیں یہ سب کچھ صرف قرآن سے دکھائیں، میں حدیث سے نہیں دیکھوں گا۔ تو کیا اب آپ یہ ساری نماز کا طریقہ اور رکعتیں وغیرہ سارا سب کچھ قرآن سے دکھا سکتے ہیں؟ اس شرط کے بعد آپ کیا واقعی یہ یقین کرے گا آپ کا دل کہ یہ نماز پڑھنے آیا ہے؟ وہ صرف اس لیے آیا ہے کہ جی میں تو گیا تھا علماء کے پاس، بڑی منتیں کی، 8 گھنٹہ بیٹھ کے کہ اللہ کے لیے نماز سکھا دو، مجھے کسی مولوی نے سکھائی نہیں، میں کیا کروں؟ قیامت کو میں ان کا دامن پکڑوں گا مولوی صاحبان۔ اس میں اس نے گناہ کیا کہ دلیل کو خاص کر دیا، حالانکہ مسئلے کی صورت یہ ہوتی ہے کہ دلیل شرعی سے مسئلہ بتا دو، اب وہ دلیل قرآن سے بتا دے، مسئلہ حدیث سے بتا دے، اجماع سے بتا دے، قیاس شرعی سے بتا دے، وہ مسئلہ شرعی سمجھا جائے گا۔ دوسری مثال حضرت نے یہ دی کہ دیکھو جس طرح یہ بحث مناظرے میں 2 فریق ہوتے ہیں، ایک مدعی اور ایک مدعا علیہ، اس طرح مقدمے میں عدالت میں 2 فریق ہوتے ہیں۔ اب عدالت جو ہے وہ مدعی سے گواہوں کا مطالبہ کرتی ہے کہ بھی اپنے دعوے پر گواہ پیش کرو، مدعا علیہ کو پورا حق دیتی ہے کہ ان گواہوں پر جرا کرے، وہ جرا کر کے گواہوں کو ختم کر دے، کیس خارج ہو جائے گا۔ لیکن اگر کوئی مدعا علیہ گواہ خاص کا مطالبہ شروع کر دے کہ نہیں جی مولوی صاحب کی میں گواہی نہیں مانوں گا، ڈی سی صاحب کو لاؤ گواہی دینے کے لیے، ڈی سی صاحب کی میں نہیں جی مانوں گا، گورنر صاحب آ کر گواہی دیں تو پھر میں سنوں گا، ورنہ میں سنتا نہیں گواہی۔ تو کیا ہر مقدمے کے گواہ ڈی سی صاحب ہو سکتے ہیں؟ اگر یہ غلط طریقہ اختیار کر لیا جائے تو دنیا کی کوئی عدالت ساری زندگی میں ایک مقدمے کا فیصلہ نہیں کر سکتی، کیونکہ مدعی بیچارہ جو گواہ لائے گا بس مدعا علیہ اتنے کہ نہیں جی یہ تو میں نے نہیں کہا تھا نا، وہ فلاں گواہ ہے۔ تو غیر مقلدین کے نزدیک پورا دین برباد ہو جائے ایسی غلط شرطوں سے، پورا نظام عدل برباد ہو جائے، ان کو اس کا کوئی دکھ نہیں۔ تو یہ ہے کہ حنفیوں کو تنگ کرنا ہے۔ میں نے کہا حضرت یہ بات تو مجھے سمجھ میں آ گئی ہے واقعی کہ یہ باتیں کچھ دھوکے والی ہیں، لیکن آپ بھی کوئی ایسا سوال مجھے لکھ کے دے سکتے ہیں کہ میرے استاد صاحب بھی مجبور ہو جائیں دھوکہ کہنے کو ان باتوں کا؟ مولانا نے فرمایا کہ کیوں نہیں لکھ سکتے، ہم ایسی فضول باتوں میں پڑھتے نہیں، ویسے اب میں
تو मैं समझाने के लिए एक सवाल लिख देता हूँ। मौलाना ने वही इश्तहार लिया और उल्टी तरफ ये लिखा कि आप अपनी शर्त के मुताबिक एक ही हदीस सही, सरी, मरफू, गैर मजरू से ये साबित कर दें कि दलील शरई सिर्फ हदीस सही, सरी, मरफू, गैर मजरू में ही मुनासिर है, तो मैं आपको सिर्फ इस एक हदीस पर 10,000 रुपया नकद इनाम दूंगा। और मौलाना ने नीचे दस्तखत कर दिए। अब दस्तों पर मेरा दिल जो था ना वो, क्योंकि हमें उस्ताद साहब ने हमेशा ये बताया था कि कभी दस्तखत करके ना आना, और ना कभी हमें वो दस्तखत करके देते थे किसी बात पर। ये दस्तखत करने के बाद मैंने सोचा कि आखिर इन्होंने जो 10,000 रुपए की जिम्मेदारी ले ली है दस्तखत करके, तो मालूम होता है कि बात मजबूत है इनकी। अब मैं जनाब हारे हुए जवारिये की तरह वो इश्तहार लेकर वापस चला। उस्ताद साहब बड़ी बेकरारी से इंतजार कर रहे थे। मुझे दूर मस्जिद में दरवाजे में खड़े थे, दूर आप देखा हाँ भाई कोई हनफी हाथ लगाता है इश्तहार को। मैंने कहा बड़ी बुरी तरह हाथ लगाया उन्होंने। ये क्या हुआ? मैंने कहा हजरत हम 10 सवालों के जवाब में 10,000 देते हैं, वो एक सवाल के जवाब में 10,000 देते हैं, अब हम क्या करते? क्या वो कौन सा सवाल है? मैंने कहा हजरत ये पढ़ ले। अब वो एक सत्र में सवाल था, उस्ताद साहब पढ़ने लगे तो एक सत्र पढ़ते पढ़ते 3 मरतबा यूं पसीना साफ हुआ। अब मैं भी समझा कि भाई सवाल तो एक ही आता है कि पसीना आ गया उस्ताद साहब को। अल्लाह ताला की तरफ से कोई मेरी हिदायत का वक्त आ गया था। वो पढ़ते ही उस्ताद साहब के मुंह से जो पहली बात निकली वो यही थी, भाई ये शर्तें तो धोखे के लिए लगाई जाती हैं, ये शराइत तो महज धोखे के लिए लगाई जाती है। अब मैंने कहा हजरत धोखा और दीन में, आज तक तो हम इन शर्तों की अपना दीन ईमान समझते थे। ये तो आज मौलाना ने मुझे बताया कि आप कतन अल्लाह के नबी की हदीस को नहीं मानते, आपका ईमान अपने उस्ताद की शर्त पर है। आपको 40 हदीसें अल्लाह के पैगंबर की सुना दी जाएं, लेकिन वो आपके उस्ताद के अल्फाज में ना हो, उसी शर्त पर ना हो, तो आप उन हदीसों का इनकार करके चले जाएं। तो कौन कहता है कि आप लोग अल्लाह के नबी की हदीस मानते हैं? आप तो सिर्फ अपने उस्ताद की बात को मानते हैं। तो मालूम हुआ कि नबी के पर ईमान नहीं, सिर्फ अपने उस्ताद और अपनी बनाई हुई शर्त पर ईमान है और कुछ भी नहीं। अब मैंने भी उस्ताद साहब से अर्ज किया, मैंने कहा हजरत ये तो आज मुझे पता चला कि वाकयातन हम आज तक झूठ बोलते रहे कि हम अल्लाह के पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मानते हैं। हम तो सिर्फ मौलवी अब्दुल जलील साहब रोजी की शर्त को मानते हैं, खुदा को तो मानते हैं ना, खुदा के रसूल को मानते हैं। उस वक्त एक और बात भी ज़हन में आ गई जो पहले थी ज़हन में, लेकिन उसका कभी असर नहीं दिल पर हुआ था। उस्ताद साहब जब पढ़ाने बैठते तो उनकी तिपाही वगैरह मैं बिछाता, किताबें लाकर मैं रखता, तो 2 कापियां थी। एक पर लिखा तकरीर बुखारी शरीफ, अल्लामा अनवर शाह कश्मीरी, सदरुल मुदर्रिसीन दारुल उलूम देवबंद, और एक कापी पर लिखा था तकरीर तिरमिजी हजरत अल्लामा सैयद हुसैन अहमद साहब मदनी, सदर मुदर्रिस दारुल उलूम देवबंद। तो मैंने एक दिन पूछा था उस्ताद साहब से कि हजरत जब ये लोग मुशरिक हैं, क्योंकि हमें तो ये झिझक नहीं होती थी बिल्कुल किसी को मुशरिक कहने, तो इन लोगों की ये कापियां आप क्यों साथ रखते हैं? तो उस्ताद साहब ने फरमाया था कि असल बात यह है कि चंद मसाइल में हमारा इनके साथ इख्तलाफ है, लेकिन अगर हम इनकी ये कापियां ना पढ़ें तो हम हदीस पढ़ा नहीं सकते। अब ये बात सुनी लेकिन इसका कोई असर नहीं था। आज फिर याद आ गई मुझे, मैंने कहा हजरत ये धोखा आप उन लोगों से करते हैं जिनकी कापी के बगैर आप हदीस नहीं पढ़ा सकते। तो हकीकत बिल्कुल यही है कि ये लोग हदीस को नहीं मानते, सिर्फ अपनी शर्त पर ईमान रखते हैं। आप तरके रफ़ा जान की हदीस सुनाए, वो कहता है जी इसमें मनसूख का लफ्ज है, दिखाओ कहाँ है। मैं तो नहीं मानता। जी इसमें मना का लफ्ज है, मैं तो नहीं मानता। मना का लफ्ज दिखाओ कहाँ। अब हम उसे 100 कहें कि तुम मेरी ना मानो, अल्लाह के नबी पाक की हदीस तो मानो, कहता नहीं नहीं ये मेरे लफ्जों में नहीं है ना जो मैं चाहता हूं, ये मेरी शर्त के मुताबिक नहीं है ना जो मैं चाहता हूं।
تو حضرت مولانا عبد القدیر صاحب دامت برکاتہ العالیہ نے اصل میں مجھے یہ بات سمجھائی. اس دن مجھے یہ بات ذہن میں آئی کہ ہم یہ جھوٹا دعویٰ آج تک کرتے رہے ہیں کہ ہم اللہ کے پیغمبر کو مانتے ہیں. ہم تو صرف اپنے استاد کے الفاظ پر ایمان رکھتے ہیں. اگر اللہ تعالیٰ ہمارے استاد کے الفاظ میں کلام کرے تو مانیں گے, ورنہ نہیں مانیں گے. اللہ کے نبی شرط کے مطابق بات کریں گے تو مانیں گے, ورنہ ہم نہیں مانیں گے. تو اس لیے یہ ایک واضح حقیقت ہے کہ یہ فرقہ حدیث کو قطعاً نہیں مانتا. ان کا ہے آپ قرات خلف الامام پر 40 حدیثیں پیش کر دیں. نہیں جی, اس میں تو قرات کا لفظ ہے نا. نہیں, یہ قرات کا لفظ ہم نہیں دیکھنا, فاتحہ کا دیکھنا. قرات کا لفظ ہے اور فاتحہ قرات نہیں ہے. بس اسی پر شور مچاتے رہیں. تو مقصد یہ ہے کہ یہ فرقہ جو ہے یہ حدیث کو نہیں مانتا, بلکہ حدیث کو رد کرنے کے لیے مولانا محمد حسین صاحب بٹالوی نے بھی اشاعت السنہ کی 22ویں جلد میں بڑا رونا رویا ہے اور تنگ آ کر لکھتے ہیں کہ پتہ نہیں ہمارے اہل حدیث بھائیوں کو کیا ہو گیا ہے. یہ کہیں کسی کی زبان سے تقلید کا لفظ سن لیں تو اس سے یہ اتنے ناراض ہوتے ہیں جیسے سکھ بانگ سن کر ناراض ہوتے ہیں. بالکل یہی الفاظ انہوں نے لکھے ہیں کہ جیسے سکھ بانگ سن کر ناراض ہوتے ہیں, ایسے ہی ہمارے یہ اہل حدیث جو ہیں یہ تقلید کا لفظ سن کر ناراض ہو جاتے ہیں اور گالیاں دینا شروع کر دیتے ہیں. پھر آگے انہوں نے یہ لکھا ہے کہ اگرچہ ہمارے اہل حدیث حضرات یہ شکایت کرتے ہیں کہ حنفی ہم سے زیادتی کرتے ہیں اور ہمیں تنگ کرتے ہیں, لیکن میں نے جو تجربہ کیا ہے وہ یہی ہے کہ اس میں قصور ہماری جماعت کا ہے.